नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मुल्क के वफाकी निज़ाम को मुस्तहकम करने इलाकाई सियासी जमातों का किरदार अहम। चेन्नई में डीएमके लीडर से केसीआर की मुलाकात, मौजूदा सियासी हालात पर तबादला ख्याल। रियासत भर में गर्मी की शिद्दत में गैर मामूली इजाफा, दर्जे हरारत 44 से तजावुज। शब बारात के मौके पर इंतजामात के वक्फ बोर्ड और बलदिया के दावों की कलाई खुल गई। कई मुकामात पर नकाइस की शिकायत। आजमपुरे में कचरे की अदम निकासी से आतिशज़दगी। और क्रिकेट बेटिंग टोलियों के खिलाफ पुलिस का क्रैकडाउन जारी। नारायणगुड़े में 3 अफराद गिरफ्तार। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि मुल्क के वफाकी निज़ाम को मुस्तहकम करने के लिए इलाकाई सियासी जमातों को अहम किरदार निभाने की ज़रूरत है। पीर को चेन्नई में डीएमके पार्टी के लीडर एमके कनिमोझी से मुलाकात के दौरान उन्होंने ये बात कही। कनिमोझी जो डीएमके के सदर करुणानिधि की दुख्तर हैं, उनके साथ चंद्रशेखर राव ने मुल्क के मौजूदा हालात और कौमी सियासी उमूर पर तबादले ख्याल किया। वज़ीर आला ने कहा कि 2019 के आम इंतखाबात में तमाम इलाकाई जमातें मिलकर बीजेपी और कांग्रेस से ज़्यादा नशिस्तें हासिल कर सकती हैं। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि इलाकाई जमातें कौमी सियासी मंजर में कलीदी व अहम किरदार अदा करेंगी। कनिमोझी ने वज़ीर आला की मसाइब पर उन्हें मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि इलाकाई जमातों को मज़ीद मुत्तहिद होकर कौम व रियासतों की तरक्की के लिए काम करना चाहिए। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कनिमोझी को तेलंगाना के कालेश्वरम प्रोजेक्ट, मिशन भगीरथा, अराजी रिकॉर्ड्स की तनक़ी, किसानों के लिए इमदादी स्कीम व दीगर प्रोग्राम से भी वाकिफ करवाया। टामिल लीडर ने बहुत जल्द हैदराबाद आने और मिशन भगीरथा का मुशाहिदा करने की ख्वाहिश जाहिर की। इस मुलाकात के मौके पर टीआरएस के लीडर्स डॉक्टर के केशव राव, वजीर फाइनेंस इटेला राजेंद्र, रुकन पार्लियामेंट बी विनोद कुमार, विप राजेश्वर रेड्डी और दूसरे भी मौजूद थे। कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान डी श्रवण ने कहा कि केसीआर रियासत के बीसी तबके को गुमराह कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए श्रवण ने कहा कि बीसी तबके के लिए 25,000 करोड़ रुपए का फंड मख्तस किया गया था, लेकिन 40% भी खर्च नहीं किया गया। एमबीसी के लिए भी फंड्स मख्तस किए गए, लेकिन 1 रुपया भी खर्च नहीं किया गया। बीसी तबके के तलबा की फीस बाज़दागी और स्कॉलरशिप की रकम भी जारी नहीं की गई। श्रवण ने बताया कि रियासत में बीसी तबके के हालात का जायजा लेकर कांग्रेस सदर राहुल गांधी को रिपोर्ट पेश की जाएगी और 2019 में कांग्रेस के इख्तिदार पर आने के बाद बीसी तबके की बहबूद के लिए इक़दाम किए जाएंगे। बीसी सब प्लान पर भी अमल को यकीनी बनाया जाएगा। रियासती वज़ीर टी श्रीनिवास यादव ने सनत नगर की मस्जिद और दरगाह कमेटियों के नुमाइंदों के साथ इजलास मुनक्किद करते हुए माह रमज़ान के इंतजामात का जायजा लिया। इजलास में महकमे अक़लियती बहबूद के सेक्रेटरी दाना किशोर और मुख्तलिफ महकमेजात के ओहदेदारों ने शिरकत की। श्रीनिवास यादव ने ओहदेदारों को हिदायत दी कि रमज़ान के दौरान पानी और बरक़ी की बाकायदा सरबराही को यकीनी बनाया जाए, मसाजिद के पास ख़ुसूसी इंतजामात करें और कचरे की निकासी पर भी तवज्जो दी जाए। सदरनशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने शब बारात के मौके पर सफाई के बेहतर इंतजामात करने की मस्जिद और दरगाह कमेटियों से अपील की है। मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद सलीम ने बताया कि उन्होंने इस सिलसिले में वाटर वर्क्स एमडी दाना किशोर और बरक़ी ओहदेदारों से बातचीत की कि क़ब्रस्तानों के पास रोशनी और पानी के इंतजाम किए जाएँ। उन्होंने बताया कि मसाजिद के पास भी रोशनी के इंतजाम किए जाएँ। मोहम्मद सलीम का कहना था कि अगर क़ब्रस्तानों और मसाजिद की सफाई के लिए मालिये की कमी है तो वक्फ बोर्ड से रुजू हों, इस सिलसिले में इक़दाम किए जाएंगे।
मिस्रीगंज के खबरस्तान की ताहाल कोई साफ सफाई नहीं हुई है। वक्फ बोर्ड की तरफ से बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, लेकिन उनके दावों की कलाई खुल गई है। अब जबकि मंगल को शब बारात है, लेकिन महकमे बलदिया की जानिब से खबरस्तान में कोई भी साफ सफाई के काम नहीं किए गए। हैरत की बात है कि खबरस्तान की गेट तक गायब हो चुकी है। खबरस्तान में झाड़ियों की वजह से मच्छरों की कसरत हो गई, जिससे मुकामी अवाम मुतासिर हो रहे हैं। उधर आजमपुरा डिवीजन में बोदली शाह के खबरस्तान में आग लगने का वाक़या पेश आया। चंद दिन पहले बलदिया के अमले ने खबरस्तान में झाड़ियां काट कर उसे खबरस्तान में ही छोड़ दिया था। उसमें आग लगने से तकरीबन सभी कबूर आग की जद में आ गए। शहर के फायर ब्रिगेड ने खबरस्तान पहुंचकर आग पर काबू पाया। मुकामी अफराद ने हुकूमत और वक्फ बोर्ड पर तनकीद करते हुए बताया कि खबरस्तानों के लिए लाखों रुपए मंजूर किए जाते हैं, लेकिन महकमे बलदिया की लापरवाही की वजह से खबरस्तान में कचरा जमा हो रहा है और उसमें आग लगने के वाक़यात भी पेश आ रहे हैं। अवाम के हर दिल अजीज लीडर व कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी की मुकम्मल सेहतियाबी और दराजी उम्र के लिए शहर के मुख्तलिफ दवाखानों के तकरीबन 1200 मरीजों में रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी के हाथों फलों की तकसीम अमल में आई। वाज़ेह है कि कायद मजलिस की जान लेने के लिए किए गए वहशाना हमले के वाक़े को 7 साल मुकम्मल हो चुके हैं। 30 अप्रैल 2011 को बारकस के इलाके में तरक्याती कामों के इफ्तिताह के लिए गए अकबर ओवैसी को मुकामी लैंड ग्रैबर्स व रोडी शीटर्स की आपस में रिश्तेदार टोली ने वहशियाना तरीके से कत्ल करने की नापाक कोशिश की थी। शदीद तरीन जख्मी होने के बावजूद दुआओं की बदौलत वो करिश्माती तौर पर बच गए। हर साल 30 अप्रैल को अकबर ओवैसी की मुकम्मल सेहतियाबी के लिए मुख्तलिफ दवाइया प्रोग्राम मुनक्किद किए जाते हैं और फलों की तकसीम भी अमल में लाई जाती है। रुकन असम्बली व मजलिस के जनरल सेक्रेटरी सैयद अहमद पाशा खादरी ने इस मौके पर आवाम से अपील की कि वो अकबर ओवैसी और मजलिसी कायदीन के लिए दुआओं के सिलसिले को जारी रखें। मुहिब्बान मजलिस और मजलिसी कारकुनों की कसीर तादाद इस मौके पर मौजूद थी। रियासत तेलंगाना में आइंदा 4 दिनों तक गर्मी की शिद्दत ऐसे ही बरकरार रहने की पेशकशी की गई है। आदिलाबाद, आसिफाबाद, निर्मल, निजामाबाद, कामारेड्डी, मेदक, जगतियाल, सिरसिल्ला, पेद्दापल्ली व मंचिरियाल में गर्मी के साथ गर्म हवाएं चल रही हैं। आदिलाबाद और निजामाबाद में दर्जा हरारत 44 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। खम्मम, भद्राचलम, सूर्यापेट, नलगुंडा, महबूबाबाद और वरंगल में तेज हवाएं और तूफान बादबारा की भी पेशकशी की गई है। कुलहीन मरकजी रहमत आलम कमेटी के ज़रिए तमाम 17वां मरकजी जलसे शब बरात एकम में बरोज़ मंगल बाद नमाज इशा गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज ग्राउंड चंचलगुले पर मुनाकिद होगा। जलसे में मुल्क के मुख्तलिफ मकामात से आलमी शहरियत याफ्ता उलमाए दीन और मुफक्किर व मनाज़िर इस्लाम खतीबुल हिंद हज़रत अल्लामा मुफ्ती गुलफ़ाम रज़ा क़ादरी और दूसरे खिताब करेंगे। मेहमानान ख़ुसूसी में डॉक्टर एहसानुल हक कुरैशी, सेक्रेटरी अल आरिफ यूनानी मेडिकल कॉलेज, डॉक्टर हैदर यमानी और डॉक्टर एम साजिद क़ादरी मुल्तानी शामिल हैं। मोहम्मद शाहिद इकबाल क़ादरी सदर रहमत आलम कमेटी ने अवाम से शिरकत की ख्वाहिश की है। सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने ईदगाह मख्त मदार में पक्की सड़क की तामीर के लिए बोर्डरकान से मुशावरत का तयक़ुन दिया है। सदर नशीन वक्फ बोर्ड ने पीर को ईदगाह का दौरा किया और वहां पर पक्की सड़क की तामीर के सिलसिले में मुकामी अवाम की तरफ से की गई नुमाइंदगी का जायजा लिया। बाद में मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद सलीम ने बताया कि इस ईदगाह के लिए हुकूमत की तरफ से अराजी फराहम की गई थी। मुकामी अवाम पक्की सड़क की तामीर के लिए नुमाइंदगी कर रहे हैं। इस सिलसिले में बोर्ड के अरकान से इजलास में मुशावरत करने के बाद कतई फैसला लिया जाएगा। वहाँ की पब्लिक बेचैन थी कि वहाँ पर रोड डाल रहे हैं बोल के, वो लैंड जो है ना HMDA वाले गवर्नमेंट जो है ना वक्फ बोर्ड को दी थी ईदगाह के लिए। वहाँ ईदगाह नहीं है बोल के वहाँ के लोगों का बोलना था और वहाँ के लोग रिप्रेजेंट करे थे, तो वो हिसाब से जो है ना ईदगाह के लिए लैंड गवर्नमेंट दी थी। तो वो लैंड में से जो है ना दीवार के बाजू से रोड जाने के लिए जगह नहीं है, क्योंकि उधर राजभवन के सामने से जो रास्ता है वो कभी रेलवे गेट गिर गई तो कोई रास्ता ही नहीं है वहाँ अंदर से निकलने के लिए। तो लिहाजा इधर से रास्ता ऑलरेडी चालू है,
تو اس کو پکی روڈ ڈالنے کے لیے, سیمنٹ روڈ ڈالنے کے لیے وہ لوگ یہاں پر پرمیشن کے لیے پوچھے, تو میں اس کے لیے متفق ہوں دینے کے لیے, مگر تھوڑا وقف بورڈ سے ممبروں سے بات کر کے بورڈ میں رکھ کے اس کو پاس کرنا پڑتا, اور وہاں پر روڈ آلریڈی چالو ہے, تو سیمنٹ روڈ ڈالنے کے لیے ذرا بورڈ میں بھی ہم ڈسکشن کر کے سی او کو بول کے ہم آرڈر دینے لگائیں گے. مجلس کی نمائندگی پر شادی مبارک اسکیم کے تحت منظورہ چیکس کی تقسیم عمل میں لائی گئی ہے. حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے مستحق خاندانوں میں رکن اسمبلی احمد بلالہ نے 18 چیکس تقسیم کیے. اس موقع پر امبر پیٹ کے وی آر او بھی موجود تھے. مستحق خاندانوں نے رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ سے اظہار تشکر کیا. چندران گٹے کی ایس بی آئی برانچ میں پیر کو اس وقت افراتفری دیکھی گئی جب رقم نکالنے والوں کو بینک نے رقم نہ ہونے کی خبر دی. کھاتے داروں نے یہ استدلال پیش کیا ہے کہ انہیں تنخواہیں, اخراجات, اسکول کی فیس کے علاوہ دوسرے خرچے درپیش ہیں. کھاتے دار رقم کے انتظار میں بینک کے اندر ہی بیٹھے رہے. کھاتے داروں نے الزام عائد کیا کہ بینک بڑے تاجرین کو رقم دے رہی ہے لیکن وہ چھوٹے تاجرین کو رقم دینے سے قاصر ہے. بینک کا اسٹاف کھاتے داروں کو رقم نہ ہونے کی اطلاع دے کر بینک سے باہر چلا گیا. ماہ رمضان المبارک کے دوران بعد نماز جمعہ مکہ مسجد میں جلسہ یوم القرآن کے لیے حکومت نے درکار اجازت نامے جاری کر دی ہیں. ماہ سیام کا پہلا جمعہ 18 میں مجلس اتحاد المسلمین کو مختص کیا گیا. دوسرا جمعہ 25 میں آل انڈیا سنی علماء بورڈ کو الاٹ کیا گیا. چوتھا جمعہ 8 جون اور پانچواں جمعہ یعنی جمعۃ الوداع مجلس اتحاد المسلمین کو مختص کیا گیا ہے. اس خصوص میں سیکریٹری اقلیتی بہبود دانا کشور نے حکم نامہ بھی جاری کیا ہے. راجیو گاندھی نگر کے مکینوں کو ڈرینیج, پینے کے پانی اور اسٹریٹ لائٹس کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مقامی افراد نے اس سلسلے میں جب کمشنر جل پلی بلدیہ صابر علی سے نمائندگی کے لیے گئے تو دفتر میں صابر علی ہی موجود نہیں تھے بلکہ وہ راجیو گاندھی نگر کے دورے پر تھے. انہوں نے مکینوں کو تیقن دیا کہ وہ 2 دنوں میں مذکورہ کاموں کو شروع کروائیں گے. بلدیہ سنگاریڈی کا ماہانہ اجلاس صدر نشین بلدیہ وجے لکشمی کی صدارت میں منعقد ہوا. اجلاس کے آغاز کے ساتھ ہی مجلسی اراکین بلدیہ بی پاشا, یعقوب علی, ناظم الدین نجو اور شیخ عارف نے ایجنڈے میں شب برات اور رمضان المبارک کے انتظامات کے لیے رقم مختص کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کیا. اجلاس کی کارروائی کو آگے بڑھنے سے بھی مجلسی کارپوریٹرز نے روک دیا. چیئرمین بلدیہ وجے لکشمی نے شب برات کے لیے 7.5 لاکھ روپے اور رمضان المبارک کے لیے 10 لاکھ روپے مختص کرتے ہوئے اسے ایجنڈے میں شامل کیا, جس پر مجلسی اراکین بلدیہ نے اپنا احتجاج ختم کرتے ہوئے اجلاس کی کارروائی کو آگے بڑھنے دیا. سنگاریڈی وارڈ نمبر 14 کے نوجوانوں کی جانب سے رکن بلدیہ محمد اعجاز کے اعزاز میں ایک تقریب منعقد ہوئی. مقامی افراد نے اظہار مسرت کرتے ہوئے محمد اعجاز کی کارکردگی اور عوام کے درمیان رہ کر ترقیاتی کاموں کو مکمل کرنے پر یہ تقریب منعقد کی. رکن بلدیہ اعجاز نے اس موقع پر تیقن دیا کہ وہ ماباقی کاموں کو بھی جلد سے جلد مکمل کروائیں گے. محکمہ تعلیم میں رقم لے کر غیر قانونی طریقے سے اسکولز کو منظوری دینے کا اسکیم منظر عام پر آنے کے بعد سی سی ایس پولیس نے 4 افراد کو گرفتار کر لیا ہے. تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفس کے جونیئر اسسٹنٹ منصور وینو گوپال, آر جے ڈی ایس سی محمد سید اور منچریال کے عہدیدار عبد الغنی اس اسکیم میں ملوث بتائے گئے ہیں. معلوم ہوا کہ اسٹوڈی نے تقریباً 14 اسکولز کو جو کہ کسی بھی طرح سے منظوری کے اہل نہیں تھے پیسے لے کر انہیں منظوری دے دی. اس کے علاوہ دیگر 20 اسکولز کو بھی منظوری دیے جانے کی اطلاع ملی ہے. سی سی ایس کی طرف سے اس پورے اسکیم کی تحقیقات کی جا رہی ہے. راجندر نگر کے علاقے سری دیوی نگر میں اسکریپ کے گودام میں آگ لگنے سے گودام کا اسٹاک جل کر خاکستر ہو گیا. پیر کے دن دوپہر کے اوقات میں اچانک گودام میں آگ لگ گئی. شہر کے 2 فائر بریگیڈز نے آگ پر قابو پایا. آگ لگنے کی وجہ کا پتہ نہیں چل پایا ہے. پولیس مصروف تحقیقات ہے. محکمہ انسداد اور رشوت کے عہدیداروں نے اراضی کے الاٹمنٹ کے لیے رشوت قبول کرتے ہوئے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سروے لینڈ ریکارڈ ضلع وقار آباد این سدا شیڈو کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا.
ایک سابق فوجی سرینواس ریڈی نے انہیں بحیثیت ایکس سروس مین حکومت سے الاٹ کردہ 4.5 ایکڑ اراضی کی حوالگی کے لیے عہدیدار سے رجوع ہوئے تھے۔ عہدیدار نے اس کے لیے رشوت طلب کی۔ اس سابق فوجی نے اینٹی کرپشن بیورو کو اس کی اطلاع دی۔ بیورو کے عہدیداروں کی ہدایت پر شکایت کنندہ نے 60,000 روپے میں معاملہ طے کرتے ہوئے یہ رقم اس عہدیدار کے حوالے کی۔ اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے اس عہدیدار کے قبضے سے رقم برآمد کرتے ہوئے انہیں اپنی تحویل میں لے لیا۔ جواہر نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں واقع BJR نگر میں ایک شخص نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ متوفی کی شناخت 28 سالہ بھاسکر کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ بتایا گیا کہ بھاسکر نے چند ماہ قبل اپنے والدین کا گھر چھوڑ دیا تھا اور وہ تنہا کرائے کے کمرے میں مقیم تھا۔ پیر کو بھاسکر کا دوست رنجیت جب اس کے کمرے میں پہنچا تو اس کی لاش لٹکی ہوئی نظر آئی۔ فوری پولیس کو اطلاع دی گئی۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے گاندھی ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ IPL میچز کے لیے شہر میں بیٹنگ وصول کرنے والی ٹولیوں کے خلاف پولیس کا کریک ڈاؤن جاری ہے۔ پیر کو نارائن گوڑا پولیس نے ایک ٹولی کو بے نقاب کرتے ہوئے 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے بتایا کہ کارتک کمار اس ٹولی کا اہم سرغنہ ہے اور وہ اپنے ساتھیوں آر کشور اور ولسن اینتھونی کے ساتھ مل کر بیٹنگ وصول کر رہا تھا۔ ایک مصدقہ اطلاع پر پولیس نے 24 اپریل کو ہوئے سن رائزرز حیدرآباد اور راجستھان رائل کے درمیان میچ کے موقع پر بیٹنگ وصولی کے دوران اس ٹولی کو گرفتار کیا۔ ان کے قبضے سے 9,000 روپے کی نقد رقم، 3 موبائل فون، ٹیب، LCD TV اور دوسرے سامان کو ضبط کیا گیا۔ اس ٹولی کے مزید 12 ارکان مفرور بتائے گئے ہیں اور ان کی پولیس تلاش کر رہی ہے۔ معلوم ہوا کہ ٹولی حمایت نگر کے اپارٹمنٹ میں سیل فون کے ذریعے اور راست طور پر بیٹنگ وصول کر رہی تھی۔ ملک پیٹ کے علاقے میں کمسین لڑکے کو ایک واٹر پلانٹ میں رکھ کر صرف چوری کے الزام کے تحت یعنی کہ شبہ کے تحت زد و کوب کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں مقامی رکن بلدیہ سیف الدین شفیع نے پولیس کے عملے کے ساتھ واٹر پلانٹ پہنچ کر لڑکے کو آزاد کرایا۔ 12 سالہ لڑکا KT راجو پر الزام ہے کہ وہ جس دکان میں کام کیا کرتا تھا وہاں سے موبائل فون اور 2500 روپے نقد رقم کا سرقہ کیا تھا۔ دکاندار نے لڑکے کو واٹر پلانٹ کے کمرے میں بند کرتے ہوئے مسروقہ موبائل فون اور رقم لوٹانے کے لیے اس کی پٹائی کی۔ پولیس نے لڑکے کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی ہے جبکہ اس کے مارنے والوں کے خلاف ہی کارروائی کی جا رہی ہے۔ نیلوفر ہاسپٹل میں ایک نومولود بچے کی موت پر اس کے رشتہ داروں نے احتجاج کیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ رشتہ داروں نے اس بات کا الزام لگایا ہے کہ 3 ماہ کے دوران اس لڑکے کو 15 دن پہلے A+ کے بجائے O+ خون چڑھا دیا گیا تھا جس پر لڑکے کی طبیعت بگڑ گئی۔ لڑکے کے رشتہ داروں نے اس واقعے پر ڈاکٹروں کی لاپرواہی کا الزام لگاتے ہوئے دھرنا دیا۔ احتجاجی رشتہ داروں نے ڈاکٹرز کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا اور بعد میں اپنے احتجاج کو ختم کرنے کا اعلان کیا۔ جوبلی ہلز پولیس نے ایک شخص پر بندوق لے کر گڑبڑ کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق 2 دن پہلے این پب میں داخل ہونے کے لیے فراز نامی شخص پہنچا تو سیکیورٹی عملے نے اس سے روک دیا۔ اس پر فراز نے اپنی بندوق لے کر پب کے روبرو گڑبڑ شروع کر دی۔ جوبلی ہلز پولیس نے فراز کو پیر کے دن حراست میں لے کر اسے پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ کلثوم پورہ پولیس حدود کے علاقے زیاگوڑے میں خاتون نے خودکشی کر لی ہے۔ پیر کے دن 23 سالہ خاتون ویشنوی نے اپنے مکان میں پھانسی لے لی۔ متوفیہ خاتون کا شوہر چندر شیکھر چنئی میں برسر روزگار بتایا گیا ہے۔ ویشنوی کے رشتہ داروں نے اس کی موت کے لیے اس کے سسرالی رشتہ داروں پر الزام عائد کیا ہے۔ ویشنوی کی 4 سال پہلے چندر شیکھر کے ساتھ شادی ہوئی تھی۔ کلثوم پورہ پولیس نے ایک کیس درج کیا ہے۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔
ملک کے وفاقی نظام کو مستحکم کرنے علاقائی سیاسی جماعتوں کا کردار اہم۔ چنئی میں ڈی ایم کے لیڈر سے کے سی آر کی ملاقات، موجودہ سیاسی حالات پر تبادلہ خیال۔ ریاست بھر میں گرمی کی شدت میں غیر معمولی اضافہ، درجہ حرارت 44 سے تجاوز۔ شب برات کے موقع پر انتظامات کے وقف بورڈ اور بلدیہ کے دعووں کی قلائی کھل گئی۔ کئی مقامات پر نقائص کی شکایات، اعظم پورے میں کچرے کی عدم نکاسی سے آتش زدگی۔ اور کرکٹ بیٹنگ ٹولیوں کے خلاف پولیس کا کریک ڈاؤن جاری، نارائن گوڑے میں 3 افراد گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔